ये जो सूरत हाल है ये बता रही है कि ईरान किसी कमजोर मुकाबले में नहीं है, बराबर के मुकाबले में जंग का आउटकम प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता। 7 दिसंबर 2023 में हमास के हमले के बाद जो सूरत हाल इस खित्ते में डेवलप हुई है उसने सऊदी अरब और ईरान के ताल्लुकात बहुत करीबी कर दिए, गल्फ के ताल्लुकात बहुत करीबी कर दिए। Hi everyone, this is Arabic, a unique restaurant blending the rich flavors of Arabic, Turkish and Mughlai cuisines. And yes, we are going viral for our kunafas. Soft, creamy, crispy and the best you'll find in Delhi. But that's not all. We also offer premium wedding catering, bringing royal Middle Eastern hospitality to your big day. From grand buffets to live kunafa stations, we create luxurious, unforgettable experiences that your guests will rave about. दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ ईरान कल्चरल हाउस में। इस वक्त यहाँ एक एग्जीबिशन लगा हुआ है जिसमें ये बताने की कोशिश की गई है कि ईरान में रिवॉल्यूशन के 47 साल के बाद आखिर ईरान अभी किस पोजीशन में है। इस सारे एग्जीबिशन के दौरान जो बैनर और पोस्टर लगे हुए हैं उनके ज़रिए ये बताने की कोशिश की जा रही है कि भले ही ईरान पर बहुत सारे सैंक्शन लगे हुए हों, इसके बावजूद ईरान ने इस दौरान बहुत तरक्की की है। पहले का ईरान और आज के ईरान, इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। चाहे तालीम का मामला हो, चाहे स्पोर्ट्स का मामला हो, चाहे साइंस का मामला हो, चाहे टेक्नोलॉजी का मामला हो, चाहे हेल्थ का मामला हो, चाहे आर्मी का मामला हो, चाहे फौजी ताकत का मामला हो, हर मामले में ईरान ने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है। यहाँ जितने भी पोस्टर या बैनर लगे हुए हैं उसके ज़रिए यही बताने की कोशिश की जा रही है कि रिवॉल्यूशन के 47 साल के बाद इस दौरान पूरे प्रोसेस में पहले ईरान कैसा था, अब ईरान कैसा हो गया है। दोस्तों, एक चीज बता दूं, इन दिनों आप सब लोगों को मालूम है ईरान और अमेरिका में टेंशन चल रही है। ऐसे वक्त में ये वाली एग्जीबिशन इसलिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि लोगों को ये मालूम चल सके कि ईरान अभी आखिर किस पोजीशन में है। आप सब लोगों को ये बात अच्छी तरह से मालूम है कि ईरान पे बहुत सारे सैंक्शन लगे हुए हैं। इसके बावजूद इस मुल्क ने साइंस में, टेक्नोलॉजी में, स्पेस में, दुनिया के हर फील्ड में, कंप्यूटर में, एजुकेशन में, हेल्थ में, सब में बहुत ज़्यादा तरक्की की है और दुनिया के लिए ये मुल्क एक मिसाल बना हुआ है। आज इस मौके पे बहुत सारे मेहमान को बुलाया गया था जो तकरीरें भी की। यहाँ के जो एम्बेसडर हैं, ईरान के जो एम्बेसडर हैं दिल्ली में, उन्होंने भी तकरीर की। कल्चरल हाउस के जो कल्चरल डायरेक्टर हैं उन्होंने भी तकरीर की। उसके अलावा बहुत सारे मेहमान आए हुए थे, उन्होंने भी तकरीर की और सबने ये बात बताई कि ईरान अब पहले जैसा नहीं है। ईरान अब बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुका है। ईरान को कमज़ोर समझने की कोशिश किसी को भी नहीं करनी चाहिए। इस मौके पर जिन लोगों को भी बोलने का मौका मिला उन्होंने यही बताया कि ईरान ने पिछले 47 सालों में रिवॉल्यूशन के बाद बहुत तरक्की कर ली है। अगर कोई समझ रहा है कि ईरान कमज़ोर है तो वो बहुत बड़ी गलती कर रहा है। पूरी दुनिया के खासतौर पर मुस्लिम ममालिक के लिए ईरान इन दिनों एक मिसाल पेश कर रहा है। आप भी देखते होंगे जहाँ आम लोग हैं, आम मुसलमान हैं, वो भी इन दिनों ईरान के कुछ स्टेप्स ऐसे हैं, कुछ कदम पिछले कुछ महीनों में ईरान ने ऐसे उठाए हैं कि मुसलमानों को भी लगता है, खासतौर पर हिंदुस्तानी मुसलमानों को, ईरान वाकई में बहुत मजबूत हुआ है और अमेरिका को अगर कोई टक्कर दे सकता है तो वो ईरान ही दे सकता है। वैसे तो ये आम लोगों का सोचना है कि ईरान अमेरिका को टक्कर दे रहा है, लेकिन जो लोग इसके जानकार हैं वो भी कह रहे हैं कि अमेरिका के लिए ईरान को इतना कमज़ोर समझना मुनासिब नहीं होगा। अगर अमेरिका के दिल में कहीं चल रहा है कि ईरान एक कमज़ोर मुल्क है, उसको हम आसानी से हरा देंगे या आसानी से उसे परेशान कर देंगे, उसे घुटनों पे ला देंगे, तो ये मुनासिब नहीं है। टीवी डिबेट भी आप देखेंगे तो जो लोग ईरान के एक्सपर्ट हैं वो भी ये बात कहते हैं कि ईरान को कमज़ोर समझना किसी तरह से मुनासिब नहीं है। तो आज ईरान कल्चर हाउस में जिस एग्जीबिशन का इनेकाद हुआ है उसमें पोस्टर और बैनर के जरिए यही बताने की कोशिश की गई है कि ईरान ने अब बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है, वहाँ के स्टूडेंट ने बहुत तरक्की कर ली है, वहाँ की आवाम ने बहुत तरक्की कर ली है, वहाँ की ख़वातीन ने बहुत तरक्की कर ली है। और एक मैसेज जो दुनिया भर में फैलाने की कोशिश की जाती है, ईरान में ख़वातीन को परेशान किया जाता है, वो बिल्कुल गलत है। यहाँ बताने की कोशिश हुई है पोस्टर के जरिए, तकरीर के जरिए
کہ ایران کی جو خواتین ہیں وہ بھی زندگی کے ہر شعبے میں مردوں کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چل رہی ہیں. وہ تعلیم میں آگے بڑھ رہی ہیں, اسپورٹس میں آگے بڑھ رہی ہیں, ٹیکنالوجی میں آگے بڑھ رہی ہیں, یہاں تک کہ پولیٹکس میں بھی آگے بڑھ رہی ہیں. ایران کو کمزور سمجھنے کی کوشش کوئی کر رہا ہے تو پوری طرح سے غلط فہمی کا شکار ہے. دوستوں, ان دنوں ساری دنیا کی نظریں ایران اور امریکہ پہ لگی ہوئی ہیں. ہندوستان کی بات کریں تو ہندوستان میں ایک طبقہ وہ ہے جو مسلمانوں سے نفرت کرتا ہے. اس کو لگتا ہے اب امریکہ ایران کو ختم کر دے گا, اس کے مزے آ جائیں گے. ایک طبقہ وہ ہے جو کہتا ہے کہ نہیں, ایران ایک پاورفل ملک ہے, امریکہ نے جیسا کمزور دوسروں کو سمجھا ہے ایسا نہیں ہو سکتا. اس بار یہ جنگ ایسے نہیں ہو سکتی. ہمارے ساتھ تسلیم رحمانی صاحب ہیں. تسلیم رحمانی صاحب کو اس تعلق سے اچھی خاصی معلومات ہے. تسلیم رحمانی صاحب, ایگزیکٹ ابھی سچویشن ہے کیا؟ دیکھیے, ابھی تو سچویشن تو یہی ہے کہ جنگ سر پہ کھڑی ہے, کسی وقت بھی ہو سکتی ہے. جو مسقط پہ بات چیت ہونے والی تھی جمعے کے روز یعنی کل, وہ بھی سننے میں یہ آیا ہے کہ ملتوی ہو گئی ہے. تو ایسی صورتحال میں یہ کہنا کہ جنگ نہیں ہوگی مشکل ہے. جنگ کے آثار ہیں, لیکن اس جنگ کا آؤٹ کم ان لوگوں کے حق میں ہوگا جن کا آپ نے ابھی ذکر کیا ہے. اس کے امکانات بھی بہت کم ہیں, اور ہم کو کیا, ہم کو نقصان ہی ہونا ہے, فائدہ نہیں. وہ لوگ جو اندھ بھکتوں کی طرح بغلے بجا رہے ہیں وہ جیو پالیٹکس کو نہیں جانتے ہیں. وہ صرف جو ہے ان کے آنکھوں میں زردی چھائی ہوئی ہے, اس زردی کے نقطۂ نظر سے وہ ساری دنیا کو دیکھنا چاہتے ہیں. تو وہ بہت ہی جاہلانہ ایک سوچ ہے, اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ جنگ ایران کے مفاد میں ہو نہ ہو, ہمارے مفاد میں نہیں ہے. سر یہ بتائیے, ایران کو آپ اچھی طرح سے سمجھتے ہیں, ایران آخر کس پوزیشن میں ہے؟ اگر جنگ خدا نہ خواستہ ہوتی ہے تو ایران کتنا جھیل سکتا ہے؟ ایران مقابلے کی پوزیشن میں ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور یہ وجہ ہے کہ امریکہ وینزولا جا کے وہاں کے صدر کو 2 گھنٹے میں اٹھا کے لے جا سکتا ہے, مگر امریکہ میں 15 دن تک اس نے وہاں پر موساد اور CIA کے ذریعے پورا موومنٹ چلا کے 100 شہروں کو وہاں پر گھیرنے کی کوشش کی, لیکن 13ویں دن عوام اپنے گھروں میں چلے گئے, وہ ناکام ہو گیا. ابراہیم لنکن کے نام سے جو ان کا جہاز بحری بیڑا ہے وہ وہاں کھڑا ہوا ہے, 1 ہفتے سے ایک تنکا ہلا نہیں سکا ہے. یہ جو صورتحال ہے یہ بتا رہی ہے کہ ایران کسی کمزور مقابلے میں نہیں ہے, برابر کے مقابلے میں. جنگ کا آؤٹ کم پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا. 23 سال ویتنام میں جنگ لڑی تھی, کامیاب نہیں ہوئے تھے. افغانستان میں 20 سال کے بعد یہ پیر چھوڑ کے, اپنے جوتے چپل چھوڑ کے بھاگے وہاں سے, جہاں گیا نکل کے بھاگا ہے. ایسے میں ایران میں گھسے گا تو کتنے دن میں اس کو بھاگنا پڑے گا اور کس حال میں بھاگے گا. خود امریکہ کے اندر کیا حال ہوگا اس کا کوئی پریڈکشن ابھی نہیں ہو سکتا. ہندوستان کے تعلق سے بتائیے, آپ حکومت کے تعلق سے اگر بات کریں, حکومت کی پوزیشن اس پورے معاملے میں پہلے کیا رہی ہے, اور اس بار اگر ایسا کچھ ہوتا تو کیا ہونی چاہیے؟ ابھی ہونی تو یہی چاہیے کہ جو ہم پہلے سے ایک ہمارے دیرینہ تعلق ہیں, ہمارے اکنامکلی ان کے اوپر ان سے بہت زیادہ گہرے روابط ہیں اور ابھی بھی ہیں. یعنی چابہار پورٹ ہم $1.2 بلین کا ہمارا انویسٹمنٹ ہے, جس سے ہم سینٹرل ایشیا کے تمام ممالک تک اپنے ٹریڈ کو بڑھا سکتے ہیں. تو $multi billion کا ہمارا ٹریڈ وابستہ ہے ایران کے اس روٹ سے, یہ ہمارا فائدہ ہے. ایسے میں ہماری کون سی وہ کمزوری ہے کہ ہماری جو حکمراں جماعت ہے اور حکمراں قیادت ہے وہ امریکہ سے اتنا ڈر رہی ہے کہ وہ کہے کہ چوری کا مال ہم سے خرید لو تب بھی ہم خریدنے کو تیار ہیں. یہ کون سی مجبوری ہے تو حکمراں بتا سکتے ہیں, کون سا راز ہے معلوم نہیں. سر, ہندوستان میں مسلمانوں میں ایک سوچ ان دنوں یہ ڈیولپ ہو رہی ہے, ایران کو وہ بہت پاورفل کے طور پر دیکھ رہے ہیں. جو لوگ ایران کو کہیں پسند نہیں کرتے تھے, ایک طبقہ ایسا ہے, حالانکہ شیعہ سنی کا معاملہ ہے اس میں, ایک طبقہ ایسا ہے جو پسند نہیں کرتا, لیکن وہ بھی کہہ رہا ہے یار ایران جو ہے نا اس میں کچھ ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ واقعی میں ایران میں کچھ ہے؟ جو طبقہ اس ملک میں پسند نہیں کرتا تھا, اس طبقے کے جو مالکان ہیں, ذہنی مالکان, وہ بھی پسند نہیں کرتے تھے. لیکن 7 دسمبر 2023 میں حماس کے حملے کے بعد جو صورتحال اس خطے میں ڈیولپ ہوئی ہے, اس نے سعودی عرب اور ایران کے تعلقات بہت قریبی کر دیے, گلف کے تعلقات بہت قریبی کر دیے. ایسی صورتحال میں ظاہر ہے کہ یہاں پر بھی جو لوگ ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر کوئی کچھ کر رہا ہے, جواب دے رہا ہے, تو وہ ایرانی ہے, باقی لوگ نہیں.